اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. هر بیماری کی دعا. مسجد سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری آبادیاں ہر دن نئی نئی بیماریوں کی زد میں آتی رہتی ہے. لاتعداد لوگ بیمار ہوتے ہیں, بہت سے لوگ اسپتالوں کے چکر لگاتے رہتے ہیں اور لاکھوں روپیہ علاج و معالجے پر خرچ کیے جاتے ہیں. میں آج آپ حضرات کی خدمت میں ایک دعا شیئر کر رہا ہوں. یہ دعا ہر بیماری سے آپ کی حفاظت کے لیے انشاءاللہ تعالی کافی ثابت ہوگی. مجھے امید ہے اور مجھے یقین کامل ہے کہ اگر آپ اسے یاد کر لیں گے تو ہر طرح کی بیماریوں سے محفوظ رہیں گے. سنیے اور یاد کر لیجیے. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. مسجد صاحب نے کہا اسے یاد کر لیجئے اور اس کا معنی ہوتا ہے کہ اے اللہ میں برص, جنون, کوڑ اور ہر بری بیماری سے تیری پناہ چاہتا ہوں. اسے سورہ نسائی نے روایت کیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اخوکم فی اللہ محمد عاقل جدہ مملکت سعودی عرب. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمی شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اے ہمارے پروردگار ہم سے یہ خدمت قبول فرما, بے شک تو سننے والا ہے جاننے والا ہے. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اے ہمارے رب ہمیں اپنا فرما بردار بنا لے اور ہماری اولاد میں سے بھی ایک جماعت کو اپنا اطاعت گزار رکھ اور ہمیں اپنی عبادتیں سکھا اور ہماری توبہ قبول فرما. تو ہی توبہ قبول فرمانے والا اور رحم و کرم کرنے والا.